अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू डॉक्टर ज़ोडिएक। व्यूअर्स, हर शो की तरह हमेशा मैं एक फेमस पर्सनालिटी को एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से यानी सितारों के एतबार से डिस्कस करती हूँ। आज जिस पर्सनालिटी को मैंने चूज़ किया है वो एक बहुत ही फेमस लीडर जिन्होंने मंगोल नेशन का फाउंडर भी थे, चंगेज़ खान और गेंगिस खान जिस तरह इसको कहते हैं। चंगेज़ खान के जो नंबर्स हैं वो 3 और 5 पे आते हैं। इसी तरह उनका सूरज जो था वो स्कॉर्पियो का था और अक्रब बुर्ज का था, और उनका चांद सरतान बुर्ज का यानी कैंसेरियन का था। इस वजह से उनका ब्लेंड 3 और 5, जैसे हमने आपको बताया कि 5 जो है ट्रैवलिंग का नंबर है, इसी तरह उन्होंने अपने लक को ट्रैवलिंग यानी फतूहात जिसमें उन्होंने बेपनाह लंबा सफ़र किया उसमें भी ये नज़र आता है। अगर उनके नाम पे एक नज़र डालें तो तेमुजन उनका पैदाइशी नाम था, और इससे उनके नंबर 8 और 11 किताबें आते हैं। जब भी 8 का नंबर आता है नाम में तो हमेशा मुश्किलात को दिखाता है। इसी तरह उनकी पैदाइशी जो ज़िंदगी थी, स्पेशली जब उनके वालिद साहब यानी जो चीफ ट्राइबल चीफ के यानी हेड थे, उनको जब जहर दिया गया तो चंगेज़ खान कम उम्र में जो है बुरी उनकी एक यानी उनकी ज़िंदगी मुश्किल तरीन हो गई उनकी और उनके फैमिली के लिए, और उनको उस ट्राइब से निकाला गया। तो उन्होंने एक नोमैडिक लाइफ गुजारी एक यंग एज पे, जो कि एक लगता नहीं था कि एक बच्चा जो इतनी यंग एज पे तकलीफ गुजारेगा वो एक अल्टीमेटली एक लीडर बनकर सामने आएगा और एक मंगोल नेशन जो मंगोलिया में वो पैदा हुए उसका फाउंडर बनेगा। इसी तरह अगर हम उनके नंबर्स पे देखें तो 1171 में उनके वालिद साहब वफात पाए, जो कि उनके लिए पर्सनल ईयर 5 बनता है, और अगेन उनके अपने पर्सनालिटी और नंबर से भी 5 है। 1185 अगेन जो उनके पहले बच्चे की पैदाइश हुई, 1190 जो उनके लिए 2 नंबर बनता है, वहाँ पे उन्होंने मंगोल ट्राइब्स को इकट्ठा किया। और इसी तरह 1203 में जो अगेन उनके लिए पर्सनल ईयर 1 बनता है, वहाँ पे उनकी फतूहात यानी विक्ट्रीज हुई। और 1206 में जो कि उनके लिए पर्सनल ईयर 4 बनता है, वहाँ पे उनको टाइटल चंगेज़ खान, ये जो इंग्लिश कहते हैं गेंगिस खान, उनको टाइटल दिया गया। इससे व्यूअर्स आप देख सकते हैं कि जो हिस्ट्री में भी लीडर्स रहे हैं उनके स्पेशली जो नंबर्स थे उनको उन्होंने किस लिए इस्तेमाल किया, अपने जो स्ट्रेंथ्स थे, अपने वीकनेसेस, जिन नंबर्स के स्ट्रेंथ होते हैं और जो नंबर्स की वीकनेसेस होती हैं उससे हम आपको आगाह करते हैं। इसीलिए उनका नंबर 3 और 5 यानी किस्मत को उन्होंने इस्तेमाल किया सफ़र और फतूहात के लिए। वेल व्यूअर्स, इसी बात के साथ हम आज का शो शुरू करते हैं, और हमारे पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स हमारे साथ मौजूद हैं। मेरे राइट साइड पे तशरीफ़ रखते हैं यासीन वट्टू साहिब, जो कि माहिर हैं इल्मुल अस्मा और इल्मुल अदाद के, एंड मेरे लेफ़्ट साइड पे तशरीफ़ रखते हैं ये हमारे एक नए एस्ट्रोलॉजर हैं, और मेरे जहन से इनका नाम निकल गया, अजीम शेख। जी अजीम शेख साहिब। मैं इतनी एक्साइटमेंट में चंगेज़ खान की वजह से, तो अजीम शेख साहब बैठते हैं जो कि एस्ट्रोलॉजी में काफ़ी महारत हासिल करते हैं, और मुझे तो आप जानते ही हैं मैं आपकी होस्ट एंड एस्ट्रोलॉजर जी। अच्छा, चूँकि हम आपको नंबर्स के हवाले से बता रहे थे, चूँकि अगर हम वट्टू साहब अगर हम चंगेज़ खान के हवाले से भी बात करें, चूँकि उनके अपने पर्सनल नंबर्स 3 और 5 थे, लेकिन उनका जो नाम था पैदाइशी तेमुजन, उससे वो 8 किताबें आते थे। तो 3 और 8 का जो तजाद है जब भी लोगों में आता है कि मतलब अगर मेरे वालिद साहब 8 नंबर हैं, मेरी वालदा 3 नंबर हैं, तो ये 8 और 3 एक दूसरे को क्यों खींचते हैं, और तो ये न्यूट्रल कर देते हैं एक बहुत तमन्ना से जनाब 23 है नंबर जो इल्मुल अस्मा के हिसाब से इसका नाम जो है ना वो नंबर 4 आता है। 23 के नंबर 4 आता है, उसमें 4 भी शामिल करें, 3 भी शामिल करें, उसके बाद 8 भी आपने कहा है। को 3 नंबर जो है ना वो 5 नंबर है, वो तो वाकई सफ़र का है, वो जो डिस्टर्ब है वो आदमी टिक के नहीं बैठ सकता, और नई फतूहात हासिल करते। एक अगर फतूहात हासिल एक फतह कर ली तो आगे भी और भी जाएगा, बार बार वो आगे करेगा। 3 नंबर जो है वो उसको ज़्यादा और उसको महमीज़ लगाता है, उसको इंस्टिकेट करता है काम करने के लिए, वो कामयाबी का नंबर है। 8 नंबर जो है वाकई मुश्किलात का नंबर है, उसके रास्ते में जितनी मुश्किल आई वो 8 नंबर की वजह से मुश्किलात नंबर आई। तो 8 नंबर इसके लिहाज से वैसे भी है, बाकी नंबरोलॉजी में 1 से लेकर 9 तक नंबर होते हैं, लेकिन 8 नंबर जो है
ہے یہ عام طور پہ یہ اچھا نہیں سمجھا گیا. اچھا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ چنگیز خان جو تھے, اور میں بھی خان ہوں, چنگیز خان جو تھے وہ بہت ہی ایک سخت آدمی تھے, ٹائرنٹ تھے, اور ان کے اندر بہت زیادہ بروٹیلٹی تھی. اس سے مراد کہ وہ اپنے دشمن کو ظالم تھے. تو یہ جو ظلم کی وجہ ہے یہ نمبر سے 8 سے آتی ہے. 8 ہی ظلم کرتا ہے, 8 ہی ظلم کرتا ہے, اور 5 والا جو ہے نا وہ بھی باز نہیں آتا. جب اس کے زد میں ہو گیا آ جاتا تو بخشتا نہیں ان کو. تو زرداری صاحب بھی ہمارے 8 کے نمبر تک ایسے ہی ہے. زرداری صاحب یہ 8 نمبر ہے. تو 8 نمبر جو ہے نا وہ مشکلات بھی پیش کرتا ہے, لیکن اس کے ساتھ اس کو کامیابی, ٹریمنڈس کامیابی آتی ہے. جب آتی ہے نا پھر بڑا اونچے اوج سوریہ پہ چلا جاتا ہے, اور جب اس کو نیچے آتا ہے پھر تحت ثرا میں آتا ہے. تو اس وجہ سے آج کل جو لوڈ شیڈنگ زیادہ ہوئی ہے وہ زرداری صاحب کی وہ ایک گفٹ ہے ہمارے لیے 8 کے نمبر کا. اچھا آپ زرداری صاحب کے بارے میں کیا کہیں گے, جو اس وقت میں جو پاکستان اور جو امریکہ کے ساتھ جو ہمارے حالات ہیں, اور اسپیشلی مائک مولن کا جو ان کے جو بیانات آ رہے ہیں کہ ہم پاکستان سے, اور نیٹو فورسز جو نیٹو بھی جو ہے وہ اب بھی پاکستان کے ساتھ نہیں, تعلقات کشیدگی اختیار کر گئے, تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کیا امریکہ سے ہمارے تعلقات ختم ہو جائیں گے, کیا ہوگا؟ نہیں, اس میں یہ ہے کہ ایسٹرولوجیکلی اگر دیکھا جائے تو سیٹرن اس وقت لیبرا میں ہے پاکستان کے ہوروسکوپ میں, تو باقی 2-3 پلانٹس وہاں پہ کنجکٹ ہیں, سن, وینس, مرکری سارے کنجکٹ ہیں. اس کی وجہ سے وہاں پہ سارا ملٹی ڈائمینشنل کام ہو رہے ہیں کہ مذاکرات ہو بھی رہے ہیں اور نہیں بھی ہو رہے ہیں. وہ ساری ٹیبل ٹاکس ہو رہی ہیں, لیکن اس کا کوئی پازیٹیو ریزلٹس آ نہیں رہا, کیونکہ اس کا جو اپنا میڈیٹر ہے وہ ٹھیک نہیں چل رہا. اس کی وجہ سے حالات کبھی خراب نہیں ہوں گے, لیکن پاکستان میں ویسٹرن یونین کا یا ویسٹ کا سارا انفلوئنس رہے گا, لیکن یہ نہیں ہوگا کہ حالات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے, ہم ان سے کٹ آف ہو جائیں گے. ان کا رول, ویسٹ کا رول, امریکہ کا رول پاکستان کی پولیٹکس میں رہے گا. اچھا ہنا ربانی گھر تو گھر صاحبہ تو اتنی ماشاءاللہ ایک تو خوبصورت بھی ہیں, اور اتنا وہ پن سمن کے وہاں پہ انہوں نے اتنی یونائٹڈ نیشنز میں اتنی اچھی تقریر بھی کی, تو وہ کیا اس سے آپ کو لگتا ہے کہ نہیں وہ بڑی کامیاب رہے گی, اور مطلب اس نے مطلب کہتا ہے آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایز اے وزیر خارجہ ہماری فورن منسٹر جو ہے کامیاب ہے, وہ بہتر ہے. وہ سارا میں نے پہلے بتایا کہ وینس وہاں پہ کنجکٹڈ ہے, تو وینس نے وہ سارے کام کروانے ہیں. وینس خاتون ہے, وینس خاتون. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان ادھر سے ہیلری کلنٹن اگر ہو جائے, ادھر سے ہنا ربانی گھر ہو جائے تو وہ میچنگ ہو جائے گی. ہینڈی کا نمبر 5 ہے نا, وہ ایچ سے بنتا ہے نا, 5 نمبر اس کا بنتا ہے نا, تو 5 نمبر کے حساب سے وہ بھی بڑی. اور بٹو صاحب اس پہ میں نے یہ بھی نیوز پیپر میں ریڈنگ کہ جو برٹن کا سٹینڈ ہے اس وقت, تو برٹن کہہ رہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہے, برٹن کہہ رہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں. برٹن کا اگر ستارہ دیکھیں تو وہ تو کیپریکارن پہ ہے, نیٹو میں پڑا ہوا ہے, جتنی فوج برٹن بھی اس میں ہے, امریکہ بھی اس میں, باقی فوج جرمنی بھی اس میں. اب دیکھیں سارے اس میں ہیں نا, تو برٹن اسی طرح ساتھ بیٹھے. ہو سکتا ہے کہ ایک طرف وہ کہہ رہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ رہیں گے, اور پاکستان یہ لوگ جو مغرب نہیں ہے نا, میں بتاؤں امریکہ کو سب سے زیادہ تکلیف جو اگر پاکستان کی تو اس کی ایٹم کی ہے, کہ کیوں ایٹمی طاقت بنا ہوا ہے, اور کوئی بات نہیں, وجہ نہیں ہے. پاکستان یہی کھڑکتا ہے ہر ایک کی آنکھ میں. اس انڈیا جو ہے, انڈیا کے باوجود انڈیا کو بھی ان سے انڈیا کو بھی تکلیف ہے بہت زیادہ کہ کیوں بولے. اس لیے انڈیا, امریکہ اور اس کے بعد یہ اسرائیل, یہ تینوں مل کے یہ ثلاثہ جو ہے نا, یہ اتحاد ثلاثہ, یہ تین ملکوں کا سراتا, وہ پاکستان کے لیے سراپا ہے. پاکستان کو انسٹیبل کرنے کے لیے پاکستان کے خلاف دن بدن سارے کرتا رہتا. اب دیکھیے نا, پانی اس نے بند کر دیا, پہلے بند کر دیا, اب چھوڑ دیا. وہ چھوڑنے سے یہ ہوتا ہے ہماری طرف آ گیا, لیکن ان کا بیڑا غرق ہو گیا, وہاں بارش ہوئی نہیں. چلیں اللہ تعالیٰ رحم کرے. ویل ویورز, پروگرام کو ہم آگے بڑھائیں گے اور ہماری کالز بھی ہم لیں گے, بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ویورز. بریک سے پہلے ہم پولیٹیکل ڈسکشن کر رہے تھے ستاروں کی روشنی سے, بٹ ہم یہ ڈسکشن کرتے رہیں گے, لیکن پہلے وی ہیو ٹو ٹیک اے کال. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری ڈیٹ آف برتھ ہے 27 دسمبر جی 1978. 78 جی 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 جی. کیا کوشچن ہے آپ کا؟ میں تقریباً پچھلے کوئی 4-5 سال سے کافی پرابلمس میں فیس کر رہا ہوں. جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہوں اس میں مجھے مشکل فیس کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے, آپ اچھے ٹھیک ہے, تو زیادہ بزنس ریلیٹڈ آپ کا کوشچن ہے. ٹھیک ہے, آلرائٹ, تھینک یو. نام آپ کا
मेरे चलिए जी, नहीं कैप्रिकॉर्न इनका स्टार है जी। नहीं, बात ये है कि सबसे इनका ज़ाती नंबर जो है वो 9 नंबर है और किस्मत का नंबर इनका 1 बनता है, 1 नंबर बनता है। और इस लिहाज से ये जो जहाँ तक इनकी तरह आप कह रहे हैं कि मेरी मुश्किलात में मुश्किलात वाकई थी, मुश्किलात में थे, अब मुश्किलात भी निकलते हुए नजर आएंगे। नेक्स्ट ईयर आपका बड़ा अच्छा है, इसके लिए आपकी डेट जो है 1, 1, 10, 19 और 28, 1, 10, 19 और 28 ये आपकी बेहतरीन डेट्स हैं। उसके बाद आपका 37, 46, 55, 64 और 73 ये साल के बड़े आपके कामयाब साल होंगे, फिक्र ना करें। जहाँ तक आपके माली हालात का ताल्लुक है, कारोबार आपका जो नीचे ऊपर हुआ है उसके लिए मैं आपको बताऊँ, एक वजीफ़ा बता देता हूँ, वो पढ़ें तो इंशाल्लाह आप ठीक हो जाएंगे। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें और उसके बाद ऐसा करें कि सूरह आल इमरान पारा 4 उसकी आयत नंबर 18, 26 और 27 इनको मिला के 8 नंबर जो है वो आयत जो है वो आती है शाहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवल मलाइकात व उलुल इल्मि क़ाइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्लल अज़ीज़ुल हकीम। और 26 आई है कुल इल्मु मालिकुल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशाओ व तंज़िल मुल्क मन तशाओ, यहाँ से शुरू होती है बगैर हिसाब तक। ये 2 आयतें ये है, एक आयत वो है, 3 आयतें मिला के पढ़े हर नमाज के बाद सिर्फ 5 बार, ज़्यादा नहीं। आपको मेरा ख्याल ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट लगेगा, वो आप बाकायदा रोज़ाना पढ़ें, आपके मामलात ये भी ठीक हो जाएंगे, कारोबार भी ठीक हो जाएगा। अगर कहीं आपने पैसे फंसाए हुए हैं, कहीं पैसे आपके अटके हुए हैं, किसी ने नहीं दे, वो भी अल्लाह के फजल से आपको वापस मिल जाएंगे और आपका कारोबार ठीक है। घबराए ना, ये 1 महीना 1.5 महीना आपका प्रॉब्लम है, नेक्स्ट ईयर आपका अच्छा है, 2012 ठीक है, मार्च के बाद सही हो जाएंगे हालात। और ये आपको जो साल बताएं मैंने, इन सालों में आपके इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी मिलेगी। और इन डेट से जो 1, 10, 19 और 28 इन डेट में कोई भी फैसला करेंगे किसी महीने की डेट को तो आप कामयाब रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। जी, इनको मैं ये बता दूं कि 2007 और 8 जो 9 तक जो पीरियड था, सितंबर 2009 तक, वहाँ पे उनके पर बहुत स्पेशली करियर में बहुत जो प्रोफेशनल लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स रही हैं। दूसरी जो चीज़ है, इनके जुपिटर बहुत अच्छा है और इनके चांद को एस्पेक्ट कर रहा है, तो ये बाहर के मुल्क के हवाले से इनका ज़्यादा बेहतर होगा। अपने मुल्क में रहेंगे तो ज़्यादा इनको इश्यूज रहेंगे। दूसरी जो चीज़ है, इनको बार बार राइज एंड फॉल इनकी करियर में होगा, तो करियर में कुछ फेजेस अच्छे आएंगे, कुछ बुरे आएंगे। जहाँ तक इस वक्त की सिचुएशन है, स्पेशली 2011 में ज़्यादा आपके लिए इंट्रोस्पेक्शन का ईयर था, यानी सेल्फ स्टडी, सेल्फ एनालिसिस, जिसमें आप एनालिसिस का बहुत अच्छा ईयर था, लेकिन एक्टिंग आउट का ईयर अच्छा नहीं था। 2012 आपके लिए पैसे का साल होगा, तो वहाँ पे फाइनेंशियल इश्यूज आप हैंडल अच्छी तरह कर सकते हैं। जबकि 2013 आपके लिए अपनी शख्सियत का साल है और 2013-2014 आपके लिए बहुत अच्छे साल होंगे, तो उस हवाले से बहुत अच्छा है। और स्टोन आप बता दें जल्दी से। हाँ, स्टोन का अगर ये पहनना चाहें तो येलो सफ़ायर, ये टोपाज पहन लें तो उनके लिए काफ़ी ठीक रहेगा, क्योंकि लास्ट पर तकरीबन अगस्त 2005 से इनकी क्राइसिस चल रहे हैं और अभी तक स्टिल इनके चल रहे हैं। लेकिन जो जनवरी फरवरी 2012 आएगा उसमें जाके इनके कुछ चांसेस बेहतर बनेंगे। और ट्रैवल का जैसे आपने कहा, अगर ये ट्रैवल कर लें तो इनके लिए फ्रूटफुल रहेगा। ठीक है, तो ये येलो सैफायर पहने या गोल्डन टोपाज, दोनों में से एक अगर ये यूज करें तो वो ठीक रहेगा। ठीक है, हमारे पास एक और कॉलर है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी जी, आप टीवी की आवाज कम कर दें। हेलो जी, कर दी। जी जी, बोलिए। जी, मेरा नाम आहद मुस्तफ़ा है। आहद मुस्तफ़ा, जी जी। डेट ऑफ बर्थ 17 जून 1987। 17 जून, एक तो इंग्लिश में बताएं। 17 88 क्या मतलब? 17 जून 1987। 87, ठीक है जी। 87, अच्छा। और टाइम ऑफ बर्थ तो नहीं है आपके पास? टाइम ऑफ बर्थ टाइम की चांद के पैदा होना शाम को 8 बजे। अच्छा, चलिए कोई बात नहीं, क्वेश्चन बता दें। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि मैं स्टडी वीज़े के लिए बाहर के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, तो क्या मेरा काम हो जाएगा? ठीक है, बाहर जाना। ऑलराइट, ठीक है। आप हेबी जेमिनी और
वोटू साहब आप बताएं। हाँ, इनका जी, इनका नंबर जो है बड़ा अच्छा है, इनका नंबर 17 इसका बड़ा, वैसे तो 8 नंबर जो प्रॉब्लम जो कर रहा था, वैसे जो 6 इनका नंबर जो 8 नंबर 3 नंबर, ये भी देखे ना, किस्मत का नंबर 3 है ना वोटू साहब, ये 8 और 3 है, एक दूसरे के सिद्ध है, दूसरे की सिद्ध है। तो लेकिन ये कि 3 नंबर के हिसाब से ये दूसरा जमनाई है, जहाँ तक था, लेकिन बाहर जाने का इंशाअल्लाह ताला बाहर हर कीमत में जाएंगे और वहाँ जाए बाहर जाके फ्रूटफुल होगा इनका सफ़र, सफ़र वसीला है, सफ़र बनेगा इंशाअल्लाह ताला, आपको फ़ायदा होगा। और ख़ास तौर पे आप ऐसे करें, ये डेट 3, 12, 21 और 30 ये डेटें ख़ास पर याद रखें, आपके लिए बड़ी अच्छी है। और उसके बाद ये 31, 40, 47, 58 और 67 और 76 ये साल जो आपके लिए बड़े गोल्डन साल हैं, इनमें आपको फ़ायदा मिलेगा और ज़्यादातर बाहर रहेंगे तो और ज़्यादा फ़ायदा होगा। और उसके बाद ये 8 नंबर के वास्ते जो आपकी मुश्किलात आ रही हैं, इन मुश्किलात में निकलने के लिए अल्लाह ताला की नुसरत हासिल करें, उनकी मदद हासिल करें। आप ऐसा करें, हर नमाज के बाद सिर्फ 21 बार सूरह कौसर पढ़ें, इन्ना तो इन्ना कल कौसर फसवल रब्बिका वनहर इन्ना शान को लाभ, छोटी सी आयत है, 21 बार हर नमाज के बाद पढ़े तो आपकी मुश्किलात 8 नंबर का जो आपके ऊपर गर्दिश है वो अल्लाह के फजल से ठीक हो जाएगी। चलें ठीक है व्यूअर्स, वोटू साहब की बात आपने सुन ली। सो आप सूरह कौसर 21 टाइम्स पढ़े एवरी डे। इस बात के साथ we have to take a short break. We'll be right back. वेलकम बैक व्यूअर्स। ब्रेक से पहले हम अहद मुस्तफ़ा की कॉल ले रहे थे और जैसे वटू साहब ने उनको कहा कि बाहर जाना उनके लिए बहुत बेहतर होगा, 2014 जो है उनके लिए बहुत अहम साल होगा और स्टोन के वाले से वो पहनना चाहें तो जेमिनाई का स्टोन पहन सकते हैं जिसमें ग्रीन जेड पेराडॉट जो है उनको सूट करेगा। हमारे पास एक और कॉल रहे हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जी, कौन बात कर रहे हैं? जी मैं मोहम्मद जावेद बात कर रहा हूँ सियालकोट से। कौन बात कर रहे हैं? मोहम्मद जावेद। ठीक है जी मोहम्मद जावेद साहब। जी जी। अच्छा, मैं अपने कैरियर के बारे में पूछना चाह रहा हूँ और अपनी शादी के बारे में पूछना चाहूँगा कि कब तक होगी। शादी के हवाले से पूछना चाहते हैं, पर्सनल लाइफ के हवाले से पूछना चाहते हैं? अच्छा, तारीख की पैदाइश बताएं, डेट ऑफ बर्थ बताएं। मेरी डेट ऑफ बर्थ है वो क्या है? 25 अप्रैल 1982। 25 है ना? 25 जी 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 1982। 25 ठीक है 1982। ठीक है, आप हो गए टॉरस। क्वेश्चन क्या है? मैं अपने कैरियर के बारे में पूछना चाह रहा हूँ और अपनी शादी के बारे में पूछना चाह रहा हूँ कि ये कब तक होगी। ठीक है ठीक है। और ये मेरी शादी जो होगी वो मर्जी से होगी क्योंकि मेरी ख्वाहिश भी है किसी जगह पे। किससे होगी? मर्जी से होगी। मेरी शादी मर्जी से होगी। ठीक है ठीक है, ऑलराइट ऑलराइट, आई गॉट इट। ऑलराइट, 25 अप्रैल 1982। एक तो आपकी शख्सियत का नंबर, शख्सियत में थोड़ा सा तजाद है। जो आपका सन साइन है वो टॉरस है तो थोड़ा सा स्टबन हो जाते हैं, जिस बात पे अटक जाते हैं तो उसी में ही आप उसी वजह से ज़्यादा इश्यूज बढ़ते हैं। मोटापे का इशू भी आपको रहेगा। जहाँ तक आपने क्वेश्चन किया कि मेरी शादी आपकी शादी पसंद की होगी और इसमें ये भी बता दो कि आउट ऑफ फैमिली होगी और शादी के जो इम्कानात हैं उसमें अभी 1 साल का अरसा है। सो तकरीबन अगले साल में 2012 जून के बाद आपकी शादी के इम्कानात हैं। जहाँ तक आपने क्वेश्चन किया कि मेरी करियर प्रोफेशनल लाइफ कैसी होगी, उसमें आपको ये बात बता दूं कि एक तो आपका ज़्यादा एम्फेसिस काम पे होगा। काम में चूंकि आपका वैसे भी 7 है तो आर्टिस्टिक टेम्परामेंट, जो भी काम हो उसमें एक ओरिजिनलिटी, जो आपके अपने आइडियाज़ होंगे वो ज़्यादा कामयाब होंगे। इस वजह से आप खुद भी बहुत इंटेलिजेंट है उस हवाले से। दूसरी जो चीज़ है, काम में बार बार आपकी रुकावटें ऐसे लोगों से आएंगे जो शायद आपके कंपेटिटर्स होंगे, तो जो भी आप काम करें उसको पहले अपने इवन कॉलीग्स को भी वो बात ना बताएं, यानी जो भी आप प्लान बता देते हैं वही आपकी चीज़ खिलाफ हो जाती है। अगर हम टॉरस से देख लें तो किसी इस वक्त भी आपको कोई रिलेशनशिप चल रहा है जो इस वक्त शायद थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती हैं कि इस वक्त में हो, जो कि 25 दिसंबर के बाद जब जुपिटर डायरेक्ट होगा आपके ऊपर तो वहाँ पे आप स्पेकुलेशन के हवाले से रिस्क ले सकते हैं। लेकिन जो शादी की सही इम्कानात हैं वो अगले साल हैं। और स्टोन अगर आप पहनना चाहें
تو ٹورس کے بہت زیادہ سٹونز ہیں, لیکن میں آپ کو جو سٹون پہننے کے لیے کہوں گی وہ سیفائر کے حوالے سے کہوں گی. تو بلو سیفائر اگر آپ ٹرائی کر کے پہنے تو آپ کو بہت سوٹ کرے گا, اور ویسے بھی ٹورینز کو سوٹ کرتا ہے, اور آپ کو اگر سوٹ کر کے تو نیم فیم بہت زیادہ آپ کو ملے گا. ہمارے پاس ایک اور کال رہے. ہلو, ہاں جی ہلو. ہلو السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی میرا نام مہوش اکرم ہے. جی جی مہوش. ہاں جی, میری ڈیٹ آف برتھ ہے 2 مارچ 2 مارچ. جی جی 1986. 1986. ہاں جی, مجھے اپنے بارے میں پوچھنا ہے اور اپنے میاں کے بارے میں بھی ساتھ. ٹھیک ہے, آپ کا اسٹار پائسس ہے, ہسبینڈ کے بارے سے کیا پوچھنا ہے, ان کا بھی ڈیٹ آف برتھ بتا دیجیے. میاں کی ڈیٹ آف برتھ کا تو نہیں پتا, لیکن نام کا بس خالی. نام کا بتا دیں. میں بتا دوں گا اس کو. اکرم نام ہے, محمد اکرم. پورا نام بتائیں نا. محمد اکرم. محمد اکرم اشرف علی. او مائی گاڈ, یہ تو بہت لمبا نام ہے. آلرائٹ, ان کو دے دو. ٹھیک ہے. اور کوشچن کیا ہے؟ میرج سے ریلیٹڈ. میرا کوشچن یہ ہے کہ میرے میاں نے پراپرٹی خریدنی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ خریدے یا نہ خریدے؟ کب تک خرید سکیں گے؟ ٹھیک ہے. اور دوسرے نمبر پہ میرے میاں کی لائف کے ساتھ یعنی کہ کوئی دوسری شادی تو نہیں کر سکیں گے کیونکہ ان کا ارادہ ہے. شادی کا ارادہ ہے؟ اچھا ایک منٹ. شادی کا ان کا ذہن ہے کہ میں نے شادی دوسری کرنی, تو مجھے اس چیز کا بہت ڈاؤٹ ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ اپنے حوالے سے بھی کچھ کوشچن کرنا چاہتے ہیں, صرف میاں میں انٹرسٹڈ ہیں؟ وہی میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا میری میاں جو ہے دوسری شادی تو نہیں کریں گے, ساتھ وہ میرے آپ ساتھ اپنا فیوچر بھی دیں. اچھا, آپ اپنے فیوچر سے بھی بات کریں. آلرائٹ, تھینک یو مہوش فار کالنگ. آپ مہوش کے حوالے سے بتائیں. ہاں جی مہوش, ایسا کوئی چانس نہیں ہے کہ ان کی دوسری شادی کا, ایسا دور تک کوئی بھی ایسا چانس نہیں ہے آپ کے ہسبینڈ کا. لیکن دوسرا جہاں تک ان کے کریئر کا, یا وہ پراپرٹی اگر پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو پراپرٹی پرچیز کرنے کا ابھی تو اچھا ٹائم نہیں ہے, کیونکہ پچھلے سے 2 سے 3 سال جو انہوں نے گزارے ہیں وہ کوئی اتنے اچھے نہیں گزارے. کریئر کے حوالے سے فائنینشیل ایشوز خاصے آپ کے ڈسٹرب رہے ہیں, ڈومیسٹک ایشوز بھی خراب رہے ہیں. لیکن ابھی جو ٹائم چل رہا ہے وہ نومبر آنورڈ اگر اس کا ڈیسیژن لیں پراپرٹی پرچیز کرنے کا تو بہتر رہے گا. لیکن اگر اس میں بھی جنوری فیبرری مارچ 2012 کا اگر پیریڈ آئے تو پراپرٹی کے حوالے سے ٹھیک رہے گا. لیکن جہاں تک ان کی شادی کا, سیکنڈ میرج کا تعلق ہے, ایسے کوئی چانسز نہیں ہیں. جی ٹھیک ہے. نام کے حوالے سے اگر وٹو صاحب آپ ذرا اس پہ غور کر لیں. محمد اکرم اشرف علی, کافی بہت ہی تو نام بہت لمبا ہے. دونوں نام جو ہے اور اصل میں یہ باتیں بھی ان کی جو ہے ان کے ہسبینڈ کی کافی زوردار والی لگ رہی ہے. اور اکرم یہ دونوں بڑے گرمی والے ہیں, اگریسو ہیں, شادی کر کے بھی شادی کرنا چاہتے ہیں. نہیں, بلا وجہ لڑائی نہیں کرنی چاہیے. اب یہ بھی بہت گرم مزاج کی ہے نا یہ مہوش بھی. تو اب یہ ہے کہ مہوش اپنا رویہ ٹھیک کریں, ڈیلنگ خامد کے ساتھ اچھی کریں. خامد بہت اچھا انسان ہے, اس کے مطلب یہ غلط فہمی ہے خواہ مخواہ دل میں نہ ڈالیں. نہیں, مہوش کو غصہ نہیں کرنا چاہیے, زیادہ شک نہیں کرنا چاہیے. دیکھو ہاتھی پھرے گران گران, جس کا ہاتھی اس کا نام. خامد آپ کا ہی ہے. نہیں ایسی کوئی بات نہیں, شریف آدمی ہے, بڑا اچھا انسان ہے. معاملہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں. وہ آدمی بڑا اچھا ہے, اس کو ٹوٹ کے اس کو پیار کرتا ہے, محبت کرتا ہے اس سے. اگر شریف آدمی ہو تو کیوں شادی کرے گا؟ نہیں کیوں شادی, مطلب اس کو پتہ ہے نا اپنے بیوی کے حقوق کے, خواہ مخواہ شادی کر کے پہلی بیوی کو کیوں خراب کرے گا. ان کے نام میں 3 A's بھی تو آتے ہیں نا, جس طرح انہوں نے عظیم صاحب نے جو بتایا کہ شادی دوسری نہیں کرے گا, میں بھی ان کو انڈورس کرتا ہوں کہ شادی نہیں کرے گا. البتہ یہ میرے کہنے کا یہ ہے کہ آپ خواہ مخواہ غلطان ہو رہی ہیں اور شک کر رہی ہیں, شک نہیں کرنا چاہیے. دعا بتا دیں تاکہ ان کے ہسبینڈ ان کے تابع آ جائیں. یہ دو اب یہ وہ میں کہتا ہوں, میں دعا بتاتا ہوں کہ وہ سورۃ نمل ہے, اس کی آیت نمبر 63 ہے. وہ اللہ تعالی علیہ وات المسلمین, یہ جو ہے یہ 21 پارہ ہے, اس میں دیکھ رہے سورہ نمل, اس میں اللہ تعالی علیہ وات المسلمین, اس کا ترجمہ یہ ہے کہ میرے پاس چلے اور میرے تابع داروں کے رہو. مطلب یہ کہنا کہ یہ اگر آپ 11 دفعہ ہر نماز کے پاس پڑھ لیں تو, اور دوسرا ایک یہ ہے کہ سورہ جو ہے نا سورہ توبہ, اس کے آخری 2 آیتیں جو ہے نا وہ پڑھ لیں, آپس میں پیار محبت بڑھے گا, گھر کا ماحول ٹھیک ہو جائے گا اور اس کا خوشگوار ماحول ہو جائے گا اور ٹھیک رہیں گے. ٹھیک ہے مہوش, آپ ضرور پڑھیے گا کیونکہ, اور پھر ہمیں کال کر کے بھی بتائیے گا کہ اس کا کتنا اثر ہوا ہے. اس کے ساتھ we have another caller. Hello. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام ہے اقدس. جی, اور ڈیٹ آف برتھ ہے 6 مئی جی 1987.
1987 آپ بھی ٹورس ہو گئی. کوشچن کیا ہے؟ جی کوشچن ہے شادی کا پوچھنا ہے کب تک ہے اور اپنوں میں ہوگی غیروں میں ہوگی, اور اس کے علاوہ یہ کوشچن ہے کہ میرٹل لائف کیسی ہوگی, اور آگے جو ہے سفر کا بتا دیں کہ میری لائف میں باہر کا سٹے ہے یا کہ جو ہے ویسے ہی مطلب اسپرچل سفر ہے, یہ بھی بتا دیں. اور پلیز ڈیٹیل میں بتائیے گا, آپ بھی بتائیے گا, اور جو ہے نا وٹو انکل جو ہیں وہ بھی بتائیں. موٹو صاحب کو انکل کیسے؟ دونوں نے بتانا ہے, تینوں نے بتانا ہے, یہ نا صرف آپ بتائیں پلیز. بڑی مشکل لائٹر نوٹ, ہم تو ویسے ہی اقدس کے ساتھ مذاق کر رہے تھے تھوڑا سا. ویسے موٹو صاحب مائنڈ ویورز بہت کرتے ہیں, ان کو پلیز آپ نہیں میری بیٹیاں نہیں ایسی کریں, امرت نہیں, یہ بیٹی جو میری بیٹی ہے جو کہہ رہی ہے میں اس کو میں بیٹی سمجھتا ہوں, اور بیٹی کے ساتھ میں اس کو بتاؤں گا. وہ تو ٹھیک ہے لیکن انکل کہنا نہیں چاہیے. کہنا چاہیے, کیوں نہیں کہنا, میں بنتا ہی انکل ہوں. نہیں بس یہ ایسے نہیں. باقی ہے جو جہاں تک ترقی کا 6 اس کی 6 نمبر اس کا قسمت کا نمبر ہے, بڑا اچھا نمبر ہے. اور وہ نمبر 3 نمبر اس کا جو ہے وہ اس کا اپنا ذاتی نمبر ہے, وہ بھی نمبر اچھا ہے, اس کا روحانی نمبر ہے. اس کے لیے نماز پڑھیں. ایک تو ایسا کریں کہ سارے مسئلے آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے. یہ 6 نمبر کا جو ہے نا 6, 15, 24 یہ ڈیٹے بیٹا خاص طور پر یاد رکھیں. 6, 15 اور 24 یہ ڈیٹس آپ کو یاد رکھیں. اور دوسرا جہاں تک شادی آپ کی ہوگی, شادی ایک نظر آتی ہے کہ آپ کی مرضی کی شادی ہوگی اور انشاءاللہ وہ شادی کامیاب رہے گی. اور اس کے لیے آپ ایسا کریں کہ روزانہ ابھی سے شروع کر دیں. آپ کی جس طرح کی آپ چاہتے ہیں شادی ہو جائے گی, اور اس کے بعد شادی بھی اچھی گزرے گی, میاں بیوی پیار محبت سے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. وہاں کا ماحول بھی آپ کو پاک پوتر ہو جائے گا, خوشگوار ماحول ہوگا. آپ روزانہ سورہ مریم ایک دفعہ پڑھ لے کریں. پارہ 16 میں ہے سورہ مریم, روزانہ ایک دفعہ پڑھ لیں. آپ کی ساری مشکلات, ساری آپ کی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. اس میں سب کچھ ہے سورہ یاسین, سورہ مریم پڑھنے میں جو آپ کی خواہشیں پوری ہوں گی. ٹھیک ہے, اس بچی کے لیے تو میں نے کہہ دیا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بیٹی میری, اور جو اس کو ملے گا خاص قیمت مل جائے گا. ٹھیک ہے. اگین ہیوی ٹورس اور ٹورینز کے اوپر ویسے بھی جوپیٹر اس وقت ان کے سر پہ تو خواہشات ان کی پوری ہوں گی, اسپیشلی 25 دسمبر کے بعد. دوسری جو چیز ہے ان کی شادی اپنوں میں ہوگی, تو یہ بھی میں بتا دوں ضرور ڈسٹنٹ ریلیٹیوز شاید ہو سکتے ہیں, اور اگین جیسے بٹو صاحب نے کہا اپنی پسند کی ہوگی, لیکن شادی ہونے تک کچھ مشکلات اس میں ہوں گی, یعنی شادی کے پروسیس میں ایشوز ہوں گے. دوسرا 2011 آپ کے لیے شخصیت کا سال تھا, تو اس سال میں ہونا تو چاہیے تھا کہ آپ کی کوئی بات طے ہوئی بھی ہو. اگر نہیں ہوئی تو کم از کم 2-3 سال کا آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. 2014 پھر آپ کے لیے جو ہے قسمت کا سال ہوگا, اور اس وقت تک آپ کی قسمت کے حالات بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جہاں تک باہر کے جانے کا سوال ہے تو باہر آپ ضرور جائیں گی, چونکہ اور باہر کے حوالے سے آپ کے ستارے اچھے ہیں, تو ٹریولنگ کی حد تک بھی ہو سکتا ہے اور وہاں پہ اسٹے بھی ہو سکتا ہے. اسٹون آپ کو عظیم صاحب بتا دیں گے. ہاں اسٹون اگر یہ اوپل ویئر کر لیں, کیونکہ شادی ان کی اپنوں میں لگ رہی ہے اور فادر والی سائڈ پہ لگ رہی ہے, تو دیال میں ان کی شادی ہونے کے بہت سارے چانسز ہیں. ٹریول ان کا بالکل بن رہا ہے, ٹریول ان کو کرنا چاہیے, آپ کو ٹریول ضرور کرنا چاہیے. اور اگر آپ اوپل ویئر کر لیں تو آپ کی وہ تھوڑا سا اوپل آپ 5 کیرٹ میں اگر سلور میں پہن لیں تو بہتر رہے گا, آپ کے لیے اچھا رہے گا. اور آج عظیم صاحب نے سٹونز بھی اپنے نہیں پہنے ہوئے, ورنہ یہ پہلے جب آتے تھے تو اتنے سٹونز پہن کے آتے تھے کہ چلیں ویورز, اسی بات کے ساتھ we have to take a short break. Stay with us. ویلکم بیک ویورز. بریک سے پہلے عظیم حنیف شیخ صاحب اقدس کو بتا رہے تھے کہ وہ اوپل پہنے, اور وہ بھی کافی بڑا والا اوپل I mean. اچھا اسی کے ساتھ میں اپنا کالر. ہیلو جی السلام علیکم. جی میں حسن طفیل بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ حسن طفیل. حسن طفیل, alright. جی میری ڈیٹ آف برتھ ہے 21 اگست 1996. 21 نومبر 21 اگست 1996. جی میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے 2012 کیسا رہے گا, اور میرا آگے کریئر, میرا پروفیشن کیا رہے گا, اور کو مجھے کوئی فائنینشیل پرابلمس تو نہیں آئیں گے آگے؟ ٹھیک ہے, ایک تو آپ کسب پہ آتے ہیں, بٹ میں آپ کو لیو لوں گی, اور آپ نے کہا کہ فائنینشیل, اچھا آپ بتا دیں گا. ہاں جی فائنینشیل ایشوز کافی عرصے سے آپ کے خراب چل رہے ہیں, لیکن پچھلا جو سال گزرا تھا اس میں بھی کچھ آپ کی پرابلمز نہیں تھیں, لیکن ابھی جو ٹائم تھوڑا چل رہا ہے وہ دسمبر آن ورڈز کچھ آپ کا ٹائم بہتر رہے گا.
لیکن آپ یہ کوشش کیجئے کہ جہاں پہ سروسز انوالو ہیں, کنسلٹنسی انوالو ہے, اس میں آپ کوشش کیجئے, اس میں ٹرائی کیجئے اس بزنس میں اس کریئر کو جوائن کرنے کی. لیکن آپ نے انویسٹمنٹ کسی بھی طریقے سے کسی بھی بزنس میں نہیں کرنی, سروسز اورینٹڈ بزنس آپ نے کرنا ہے تو آپ کے لیے ٹھیک رہے گا. اگر آپ گرین اگیٹ پہن لیں یا وائٹ اگیٹ پہن لیں تو وہ آپ کے لیے کافی اچھا رہے گا, سوٹیبل رہے گا آپ کے لیے. آپ کی جو ہرڈلز آ رہی ہیں کاموں میں, آپ کے بزنس میں, آپ کے کریئر میں, وہ کافی بہتر ہو جائیں گی, کچھ سموتھ ہو جائے گا آپ کا کریئر. ٹھیک ہے. اور ورڈ صاحب کوئی دعا اگر ان کو بتا دعا دے صاحب بڑی اچھی نام بتا رہا ہوں ان کو دعا کہ سورہ فاتحہ ماں بسم اللہ ساتھ ملا کے صرف 9 بار, آپ کا نمبر جو لکی نمبر 9 ہے تو اس لیے آپ جناب یہ سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن سے شروع کریں, آمین تک الحمدللہ سورہ حمد جس کو کہتے ہیں, ہر نماز کا صرف 9 بار پڑھیں سورہ فاتحہ بسم اللہ. بہن نے ہر دفعہ بسم اللہ ساتھ پڑھنی ہے, یہ پڑھیں. اور اس کے بعد کیوں موٹو صاحب ہر مرتبہ بسم اللہ کیوں ساتھ پڑھنی ہے؟ بسم اللہ اس کا حصہ ہے, بسم اللہ از دی پارٹ آف سورہ فاتحہ. اچھا اسینشل پر یہ نہیں پڑھے گی. اگر بسم اللہ نہیں پڑھے گی تو میرے خیال کے مطابق بلکہ اور بھی لوگ اسکول آف تھاٹ میں رہنے کے ساتھ ایگری کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں بسم اللہ اس کا حصہ ہے. اچھا بسم اللہ از دی پارٹ, مطلب یہ بات لازمی نہیں نا, ہمارے انڈو پاکستان میں بسم اللہ کہتے ہیں علیحدہ ہے, لیکن سعودی عرب کا وہ بھی قرآن دیکھ رہے چھپا ہوا وہ کہتے ہیں بسم اللہ اس کا پارٹ ہے. میرے خیال مطابق ایک پڑھے, پڑھ لے کتنی مرتبہ پڑھے؟ صرف 9 بار 9 بار. اچھا. اور اس کے بعد ان کا جو لکی نمبر 9 18 27 یہ ہیں, اور اس کے بعد 36 45 54 43 72 اور 30 81 یہ سال اس کے بہترین سال ہیں. 81 تک تو نہیں ہو سکتا, کیونکہ میں 80 میں ہوں تو پھر میں 81 کیوں نہیں ہو سکتا ہوں. ہاں یہ بھی اب ویورز دیکھ لیں کہ اگر اسپیشلی حسن طفیل صاحب کے لیے ہے کہ وٹو صاحب 80 تک ہیں تو آپ بھی 81 تک اللہ تعالیٰ زندگی دے دیتا ہے اور صحت کے ساتھ لوگوں کو اللہ دے گا اور کامیاب رہیں گے میں بتاؤں انشاءاللہ. لیکن یہ مشکلات کے لیے جیسے عظیم اپنا عظیم صاحب بتایا نا, مشکلات یہ سورہ فاتح پڑھے آپ کی ہر 9 دفعہ پڑھ لیں, 9 پر 45 45 ٹائم ہو جائے گا دن میں بس. آلرائٹ وی ہیو انادر کالر. ہیلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. میں سرفراز بول رہا ہوں سرگودا سے. کون بات کر رہے؟ محمد سرفراز. سرفراز آلرائٹ. جی جی میں نے اپنی وائف کے بارے میں پوچھنا تھا کہ ان کی صحت کافی پرابلم چل رہے ہیں ان کے. جی جی تو ان کے بارے میں پوچھنا تھا. تو ان کا یا نام یا کوئی؟ مجیدہ نذیر نام ہے ان کا. کیا نام ہے؟ مجیدہ نذیر. اچھا مجیدہ نذیر. آلرائٹ. جی جی ڈیٹ آف برتھ بتائیے. 16 اکتوبر 1969. 1969 ٹھیک ہے. 16 اکتوبر سے وہ لیبرا ہو گئی. کوشچن کیا ہے؟ جی جی پرابلم کیا ہے؟ ان کی ہیلتھ کے بارے میں پوچھ رہا تھا, ان کو کافی تکلیف ہوتی ہے. بیمار. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ایک تو میں یہ بتا دوں کہ ان کا جو نمبر ہے, نمبرز کے حوالے سے جو 16 نمبر ہے اس سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ مشکل نمبر ہے اور اس میں ڈیفینیٹلی ایشوز آتے ہیں, اسپیشلی لو ریلیٹڈ ایشوز آتے ہیں. دوسرا جو ان کی قسمت کا نمبر ہے, ایک تو آئیڈیلزم ان کے اندر بہت زیادہ ہے اور پرفیکشنزم میں بہت بلیف کرتی ہیں. چونکہ لیبرن ہے اور ویسٹرن چارٹ سے بھی لیبرن, سیٹرن ویسے بھی لیبرا میں ہے, اس وجہ سے لیبرنز کے اوپر کافی زیادہ رسپانسبلٹی اور ہیلتھ ایشوز ہے. 2009 سپٹمبر 2009 سے یہ جس کو کہتے ہیں سیٹرن کی پیریڈ میں ہے, اور تقریباً نومبر تک سیٹرن کی پوزیشن یعنی تھوڑا سا اور ان کو ہیلتھ ایشوز رہیں گے. سو جو آنے والے 2.5 سال ہیں ان میں بھی ان کو کافی زیادہ ہیلتھ ایشوز رہیں گے. لیکن میں یہ بتا دوں کہ ان ہیلتھ ایشوز جہاں پہ ان کے یعنی ٹریٹمنٹ کے حوالے سے اگر پہلے پرابلم تھا, ٹریٹمنٹ ہو نہیں رہی تھی یا کامیاب نہیں ہو رہی تھی, وہ اب نومبر کے بعد جو بھی ٹریٹمنٹ لیں گی اس حوالے سے جو بھی ہیلتھ ریجیمن فالو کریں گی, ہیلتھ رجیم فالو کریں گی, ڈائٹ پلان فالو کریں گی, اس حوالے سے اس کی افیکٹیوٹی ہو جائے گی. تو جو ہیلتھ پرابلمس ہیں الٹیمیٹلی آنے والے 2.5 سالوں میں ان ہیلتھ پرابلمس پر وہ قابو پانے کی کوشش کریں گی, اور ڈیفینیٹلی ان کو ہیلپ کی ضرورت ہوگی. تو ایک تو سٹون کے حوالے سے بھی ان کو اچھا سٹون پہننا چاہیے, چونکہ ان کی جیسے میں نے کہا کہ قسمت کا جو نمبر ہے وہ وینس پہ آتا ہے, لیبرا سے بھی وہ وینس کتابیں آتی ہیں, اس لیے میں وینس کا سٹون ڈائمنڈ یا زرکون جو ہے ان کو سوٹ کرے گا, اور ان کو چاہیے کہ یہ سلور میں پہن لیں یا سلور بھی اپنے ساتھ رکھیں تو کافی زیادہ ان کے لیے بہتر رہے گا. اور جہاں تک دعا کا سوال ہے جو ان کو بہت ضرورت ہے وہ وٹو صاحب بتا دیں گے. وہ یہ میں بتاؤں آپ کو کہ ان کے لیے بڑی اچھی میں دعا دینا چاہتا ہوں. سورہ الانبیاء, سورۃ انبیاء پارہ 17 اس کی آیت نمبر 83, رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین.
ये हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी कि अल्लाह ताला मुझे तकलीफ ने पकड़ लिया है और तू रहम करने वाला मुझ पर रहम कर। ये 313 दफ़ा रोज़ाना या सुबह के टाइम शुरू कर लें या इशा के टाइम, रब्बे इन्नी मस्सनी ज़ुर्रु व अंता अर्हमुर राहिमीन 313 बड़े पढ़ें, अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ, बाकी तो स्टोन उनको कह दे, बता दे वो। चलिए बस एक्चुअली एट द स्टोन तो मैंने बता दिया, एक्चुअली एट द एंड ऑफ आवर शो। और व्यूअर्स एक इस हवाले से मैं बताना चाहूँगी कि जो इस वक्त में हमारे मुल्क के हालात हैं, स्पेशली सितारों के हवाले से भी अगर देख लें तो जिस तरह अजीम साहब ने भी पहले कहा कि सारे सितारे लीब्रा में हैं वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी में, सूरज भी जो है वो ज़ोहल के करीब उसकी पोजीशन जा रही है, इसी तरह वीनस, मर्क्यूरी, ये सारे सितारे जो हैं ज़ोहल के करीब आ रहे हैं। ज़ोहल चूंकि मुश्किल एक प्लैनेट समझा जाता है, प्लैनेट ऑफ डिसिप्लिन समझा जाता है, प्लैनेट ऑफ हार्डशिप समझी जाती है, इस वजह से जो प्रॉब्लम्स हैं जिनको शर्क किया जा रहा था, यानी जो काम जो नहीं किया जा रहा था वो सामने आ गया। उस हवाले से मुश्किल डिसीजंस, क्योंकि पाकिस्तान का सितारा उसका जो रूलर है वो भी सूरज है, तो इस वजह से हमें मुश्किल डिसीजंस लेनी पड़ेंगी। इसके साथ मैं ये भी कहना चाहूंगी कि मुश्तरी जुपिटर इस वक्त भी रेट्रोग्रेशन में है और 25 दिसंबर तक रेट्रोग्रेशन में रहेगा, तो वहां तक हमारे हुक्मरानों को चाहिए कि जल्दबाजी से काम ना लें और उनको चाहिए कि जो स्पेशली डिसीजन मेकिंग में थोड़ा सा एहतियात से चलें, रिव्यू, रिवाइज और यानी जो लिखने पढ़ने यानी जो जिसको कहते हैं ना रिव्यू करना चीज़ों को, उसको करें और 25 दिसंबर के बाद वो फैसला करें, वो उनके लिए भी बेहतर होगा, अवाम के लिए भी बेहतर होगा, मुल्क के लिए भी बेहतर होगा। और व्यूअर्स इसी बात के साथ मुझे डॉक्टर ज़ोडियाक, यासीन भुट्टो, अजीम शेख को इजाज़त दीजिए। टिल नेक्स्ट वीक खुश रहिए और दूसरों को भी खुशियाँ दीजिए। खुदा हाफिज़।